یہ دوسرا یہ کہ آپ اس کے بعد بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی بات کر رہے ہیں، چیز کر رہے ہیں، تو یہ دل دل میں پڑھتے رہے، یا کوئی بات کرنی ہے، کوئی بات منوانی ہے، اس کا دل نرم کرنا ہے، تو پہلے پڑھ کے پھر اس کے سامنے جائے، انشاءاللہ آپ اس کا رزلٹ خود دیکھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں ہوں مفتی بلال احمد قادری، آپ دیکھ رہے ہیں مفتی بلال احمد قادری یوٹیوب چینل اور ہمارا فیس بک کا پیج مفتی بلال احمد قادری۔ محبوب، شوہر کا دل نرم کرنے کا طاقتور عمل، ضدی ہے، ہر درم ہے، اس کو اپنے قابو میں کرنا، اس کو اپنی مٹھی میں کرنا محبوب کے لیے، محبت کے لیے یہ نایاب تحفہ ہے، ایسا تحفہ ہے کہ انشاءاللہ زندگی میں اس کو کرے اور بس خوش ہو جائے، کیونکہ آپ کا محبوب ہے، آپ کا شوہر ہے، اس کے لیے آپ کا دل ایسا نرم ہو جائے گا کہ آپ کے سوا اس کو کچھ نظر نہیں آئے گا، جو کہیں گے آپ کی بات مانے گا۔ یہ گزشتہ دنوں دیکھیں، ہر ملک میں سے جب لوگ رابطہ کرتے ہیں، چیزیں کرتے ہیں، تو ہر ایک کنٹری کے، ہر ایک ملک کے اپنے ایک مسائل ہیں۔ جیسے اگر پاکستان کی بات کی جائے تو پاکستان میں جو زیادہ تر مسائل آتے ہیں فائنینشلی حوالے سے زیادہ مسائل آتے ہیں، محبت کے بھی آتے ہیں لیکن وہ سیکنڈ ٹرم ہے۔ اسی طرح اگر آپ باہر دیکھتے ہیں، یورپ سائڈ پہ دیکھتے ہیں، یو کے، انگلینڈ میں، اس سائڈ پہ دیکھتے ہیں، امریکہ میں، تو یہاں پر ہمیں زیادہ تر جو ہے وہ جو محبت کے ہیں یا ریلیشن کے، یہ مسائل ہمیں زیادہ دیکھنا پڑتا ہے، کیونکہ وہاں پر یہ فائنینشلی پرابلم ذرا کم ہے، تو یہ چیزیں وہاں پر زیادہ موجود ہیں۔ اسی طرح کئی شہروں میں ہم ملکوں میں دیکھتے ہیں تو وہاں پہ گھروں کے حوالے سے، اولاد کے حوالے سے، یہ چیزوں کے حوالے سے کمی ہوتی ہے، تو ہر ایک جگہ کی الگ ہوتی ہے۔ تو زیادہ تر جو میرے پاس خاص کر شوہروں کے حوالے سے آتے ہیں، پاکستان میں بھی ہیں لیکن باہر سے زیادہ آتے ہیں، کیونکہ وہاں پر تھوڑی اس چیز کی آزادی بھی ہے اور اس چیز میں تھوڑا سا ایسی فریڈم ہے کہ بس وہ ایک جو خاندانی نظام ہے جو پاکستان میں چل رہا ہے وہ باہر نہیں ہے۔ وہاں پہ شوہر اپنا ہے، بیوی اپنا کما رہی ہے، اپنا کر رہی ہے، شوہر اپنا کر رہا ہے، اپنا کما رہا ہے، ساری چیزیں ہیں۔ اب میں کسی ہم سوچتا ہوں، پتہ نہیں وہ شادی کرتے کس وجہ سے ہیں، لیکن سب ان کی چیز ایک الگ ہوتی ہے۔ تو وہاں پہ بھی میاں بیوی کے جو مسائل ہیں وہ چیز بڑھتے ہیں، تو اکثر میرے پاس وہاں سے آتے ہیں، تو میں اکثر جو خاص کر شوہر کے لیے کہتا ہے کہ وہ اب ہوتا ہے کیا، بعض ان کے شوہر وہاں رہتے ہیں لیکن ان کی فیملی پاکستان میں ہے یا انڈینز ہیں یا جو بھی، تو وہ سارا خرچہ وہاں کر رہے ہوتے ہیں، ان کی بات مان رہے ہوتے ہیں، حالانکہ یہاں اپنی لائف ہے، اپنے بیوی بچے ہیں، سارا کچھ ہے، وہاں ان پر وہ چیز نہیں کر رہے ہوتے، کوئی بات نہیں مان رہے ہوتے، پیچھے جو کہہ رہے ہیں وہاں یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ تو ان سب کو میں یہی ایک وظیفہ دیتا ہوں، اور الحمدللہ جب بھی دیتا ہوں یہی سننے کو ملتا ہے کہ مجھ سے بڑا فائدہ ہوا اس چیز سے، اب تو وہ مطلب بات بھی ٹھیک کر رہے ہیں، غصہ بھی نہیں کرتے ہیں، گالیاں بھی نہیں دیتے ہیں، ضدی بھی نہیں رہ گئے، اور جو بات کرتے ہیں اس کے اوپر ایگری کرتے ہیں، مطلب اس چیز کے اوپر ہے۔ تو اگر آپ کے ساتھ بھی ایسا مسئلہ پاکستان میں باہر ہے تو آپ بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ کون سا عمل ہے، کیسے کرنا ہے، اس کی تفصیل انشاءاللہ اس ویڈیو کے اندر آپ کے سامنے شیئر کرنی ہے۔ آپ سے گزارش کروں گا ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نہیں ہے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ضرور کیجیے گا، ساتھ لگے بیل آئکن کے بٹن کو دبائیے گا تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکے۔ اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں، ہمارے اس فیس بک پیج مفتی بلال احمد قادری، اس کو فالو ضرور کیجیے گا، اجازت کے لیے کمنٹ میں لکھیے گا، اور خاص اجازت کے لیے اس ویڈیو کو جسٹ لائک کیجیے گا، ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، ویڈیو سکپ کیے ہوئے عمل پر جائیں گے، لیکن اس سے پہلے دعا کریں گے، دعا پر امین ضرور کہیے گا، کمنٹ میں امین لکھیے گا، زبان سے دل سے کہیے گا۔ اگر آپ بھی اپنے لیے خصوصی دعا کرانا چاہتے ہیں اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کیجیے، نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے دعا ضرور کی جائے گی۔ کہتے ہیں السلام علیکم مفتی صاحب، وعلیکم السلام، میرے لیے دعا کریں، میرا نکاح میری محبت سے ہو جائے، پلیز میرے لیے دعا کریں، اس کے گھر والے نہیں راضی ہو رہے، اب لڑکا بھی نہیں مان رہا، پلیز میرے لیے دعا کریں، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کی جلد سے جلد آپ کی محبت کے ساتھ آپ کا نکاح فرما دیں، جو بھی مسائل ہیں اللہ تعالیٰ اس کو حل فرما دیں، جلد سے جلد آپ کی شادی ہو جائے، شادی کی رکاوٹیں دور ہو جائیں، گھر والے ہیں راضی نہیں ہو رہے، غیب سے ایسے اسباب پیدا ہو جائیں کہ خود بخود راضی ہو جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیوں بھری زندگی نصیب فرما دیں، لڑکا بھی راضی ہو جائے، لڑکے کے گھر والے بھی راضی ہو جائیں، خود کہہ کر شادی کریں اور لڑکا خود بخود راضی ہو اور خود آ کر کہے کہ شادی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی محبت، آپ کا پیار آپ کو نصیب کر دے، آپ کے نصیب کے اندر لکھ دے، اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قبول فرما دے، اللہ آپ کے نصیب اچھے کرے، بد نصیبی کے تالے کھولے، اللہ آپ کی قسمت کو سورج سے تیز چمکا دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف جو میں نے آپ کے سامنے شیئر کرنا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ آپ نے عصر کے بعد کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کو آپ نے 500 ٹائم پڑھنا ہے، اول آخر 7 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ پڑھ کے اس کی تصویر پر، تصور پر، یا پاس ہے تو پانی وغیرہ پہ دم کر کے چائے پیئے، کھانے میں دے سکتے ہیں،
بیگ سے اس کے اوپر دم کر سکتے ہیں، یعنی جس طرح آپ کو پاسبل ہو، آسانی ہو، آپ اس کو کر سکتے ہیں. درود ابراہیمی پڑھیے گا جب نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اللہ صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہ مبارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اور دوسرا یہ کہ آپ اس کے بعد بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی بات کر رہے ہیں، چیز کر رہے ہیں، تو یہ دل دل میں پڑھتے رہیں. یا کوئی بات کرنی ہے، کوئی بات منوانی ہے، اس کا دل نرم کرنا ہے، تو پہلے پڑھ کے پھر اس کے سامنے جائیں، انشاءاللہ آپ اس کا رزلٹ خود دیکھیں گے. پڑھنے کے آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واللہ رؤوف بالعباد. یہ شروع کریں، 11 دن لگاتار کیجیے گا، ایسا رزلٹ ملے گا کہ انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ پھر آپ زندگی میں یہ عمل کبھی نہیں چھوڑیں گے. جب چاہیں گے اس کو، جس طرح چاہیں گے وہ کریں گے، اور جب بھی وہ تھوڑا سا ہلنے لگے گا، پرابلم کرے گا، پھر پڑھیں، انشاءاللہ سب چیزیں بالکل ٹھیک ہو جائیں گی. اور ہو سکتا ہے کہ 11 دن میں یہ ساری ایسی چیزیں ٹھیک ہو جائے کہ زندگی پہ دوبارہ آپ کو عمل کرنے کی ضرورت ہی نہ پڑے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ.